فاختہ بولو بھیا مجھے ناریل کے کچھ چھلکے دے دیجیے گا۔ بولو دمبے کی ناریل شاپ جنگل میں بہت مشہور تھی۔ سب جانور اور پرندے گرمیوں میں یہیں آ کر ناریل کے ٹھنڈے پانی سے اپنی پیاس بجھاتے تھے۔ اس وقت بھی کافی جانور بولو کی شاپ پر اسٹرا لگائے ناریل پانی پینے میں مصروف تھے۔ فاختہ کی آواز پر شرارتی طوطے نے مڑ کے اس کی طرف دیکھا اور طنز کرتے ہوئے کہا، کیا آج کھانے کی کچھ نہیں ملا جو ناریل کے چھلکے مانگنے آ گئی؟ فاختہ نے نہ برا بنایا اور جواب دیا، ارے نہیں طوطے بھائی، کھانا تو کھا چکی ہوں، ان چھلکوں سے آہستہ آہستہ بال نکالوں گی تاکہ اپنے لیے ایک اچھا سا گھر بنا سکوں۔ طوطے نے حیرانی سے پوچھا، خیریت؟ تمہیں بڑی فکر لگی ہے نیا گھر بنانے کی؟ فاختہ نے شرارتی طوطے کو سمجھاتے ہوئے کہا، ہاں بھائی، تمہیں تو پتہ ہے اگلا موسم بارشوں کا ہے اور اوپر سے موسمیات والوں نے تیز بارش کی پیشن گوئی کر رکھی ہے، تو بھلا اسی میں کہ اس لیے مضبوط سا گھر بنا لوں تاکہ آنے والے دنوں میں پریشانی نہ ہو۔ میری مانو تم بھی سیر سپاٹوں کو چھوڑو اور اپنا گھر بنانے میں لگ جاؤ تاکہ اگلے مہینے تک ایک مضبوط سا گھر تیار ہو جائے۔ فاختہ بی بی، سردی اور بارش کون سا کل ہی آ جانا ہے، میری مانو یہی تو دن ہے گھومنے پھرنے اور مزے اڑانے کے، باقی آپ کی مرضی۔ یہ کہہ کر طوطا پھر سے اڑ گیا۔ آہ نادان بھائی، فاختہ نے طوطے کی بے وقوفی پر افسوس کرتے ہوئے کہا اور اپنے کام میں لگ گئی۔ فاختہ اپنے کمبل میں اوڑھے بیٹھی کہانیاں پڑھ رہی تھی کہ اسے کسی کی آواز سنائی دی، فاختہ بہن، مجھے اپنے گھر میں جگہ دے دو، بہت تیز بارش ہو رہی ہے۔ فاختہ نے باہر آ کر دیکھا تو طوطا بارش میں بھیگا ٹھنڈ کے بارے بری طرح کانپ رہا تھا۔ فاختہ نے طوطے کو جھاڑ پلاتے ہوئے کہا، میں نے دن رات محنت کر کے گھر بنایا ہے، تمہیں جگہ دے دوں تو خود کہاں رہو گی؟ تم گرمیوں کے موسم میں کہاں تھے، اس لیے گھر نہیں بنا سکتے تھے۔ طوطے نے مسکین سی صورت بناتے ہوئے کہا، مجھے بہت سردی لگ رہی ہے اور بارش ہے کہ رکنے کا نام نہیں لے رہی، اس طرح تو میں بیمار پڑ جاؤں گا، پلیز میری مدد کرو۔ فاختہ نے اس کی ایک نہ سنی، تم جا سکتے ہو کہتے ہوئے دروازہ بند کر دیا۔ فاختہ کا انتقال سن کر طوطے کے تو اپنے ہی طوطے اڑ گئے اور اسے پوری رات بارش میں کانپتے ہوئے گزارنی پڑی۔ اب اس کو احساس ہو چکا تھا کہ یہ میری سستی کا نتیجہ ہے، کاش گھومنے پھرنے کے بجائے میں گھونسلہ بنا لیتا۔